السلام علیکم. ریڈیو مسوانو 3 FM کے براہ راست اسٹوڈیو سے تمام سننے والوں کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں. پروگرام جاگو ہمارے ساتھ کے ساتھ عزیر رشید آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آواز کی دنیا کے دوستوں, بہت ساری نیک تمنائیں ہوا کے دوش پر بکھرتی ہوئی اس آواز کے ساتھ ہی آپ سب تک, جو جہاں بھی رہے مسکراتا رہے, پیار کے امن کے گیت گاتا رہے. میرے دیس کا ہر ایک نوجوان چاند تاروں کی طرح جگمگاتا رہے اور حق کا یہ سبز ہلالی پرچم ہمیشہ یوں ہی ہر دم لہراتا رہے. کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. 0418-557-111-103, 855-7101-01-102-103, تینوں ٹیلی فون لائنز کچھ ہی دیر میں ہمارے پروڈیوسر صاحب جیسے ہی ریڈ لائٹ آن کریں گے آپ کے لیے کھول دی جائیں گی. ہوا کے دوش پر بکھرتی اس آواز کے ساتھ آواز ملانے کے لیے اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں, دل میں کوئی خوشبو جیسی بات لیے, کوئی امید جیسی بات لیے, خوبصورت شاعری, خوبصورت غزل نظم لے کر آ سکتے ہیں. لیکن آج آپ کو بتاتا چلوں کہ چونکہ آج میں اکیلا بھی نہیں ہوں, میرے ساتھ ایک بہت پیارے دوست موجود ہیں, بابا محمد اکبر. بابا جی کچھ ہی دیر میں ہمیں جوائن کرنے والے ہیں اس لائیو شو میں, تو ہو سکتا ہے کہ لائیو کال کا مارجن نہ نکل سکے, مگر آپ کرتے رہیے گا. ہو سکتا ہے کسی بھی وقت کہیں بھی کسی کی خوش نصیب کال مل جائے. ایک پیغام کے ساتھ آج کی بزم کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. کبھی مایوس مت ہونا, کبھی مایوس مت ہونا. اندھیرا کتنا گہرا ہو, سحر کی راہ میں حائل کبھی بھی ہو نہیں سکتا. کبھی مایوس مت ہونا, کبھی مایوس مت ہونا. اندھیرا کتنا گہرا ہو, سحر کی راہ میں حائل کبھی بھی ہو نہیں سکتا. سویرا ہو کے رہتا ہے, کبھی مایوس مت ہونا. امیدوں کے سمندر میں تلاطم آتے رہتے ہیں, سفینے ڈوبتے بھی ہیں سفر لیکن نہیں رکتا. مسافر ٹوٹ جاتے ہیں مگر مانجھی نہیں تھکتا. سفر طے ہو کے رہتا ہے, کبھی مایوس مت ہونا. خدا حاضر ہے ناظر بھی, خدا ظاہر ہے منظر بھی, وہی ہے حال سے واقف, وہی سینوں کے اندر بھی. مصیبت کے اندھیروں میں کبھی تم مانگ کر دیکھو, تمہاری آنکھ کے آنسو یوں ہی ڈھلنے نہیں دے گا. تمہاری آس کی گاگر کبھی گرنے نہیں دے گا. ہوا کتنی مخالف ہو تمہیں مرنے نہیں دے گا. کبھی مایوس مت ہونا, کبھی مایوس مت ہونا. وہاں انصاف کی چکی ذرا دھیرے سے چلتی ہے, مگر چکی کے پاٹوں میں بہت باریک پستا ہے. وہاں انصاف کی چکی ذرا دھیرے سے چلتی ہے, مگر چکی کے پاٹوں میں بہت باریک پستا ہے. تمہارے ایک کا بدلہ وہاں 70 سے زیادہ ہے. نیت تلتی ہے پلڑوں میں, عمل ناپے نہیں جاتے. وہاں جو ہاتھ اٹھتے ہیں کبھی خالی نہیں آتے. ذرا سی دیر لگتی ہے مگر وہ دے کے رہتا ہے. کبھی مایوس مت ہونا. دریتا دامنوں کو وہ رفو کرتا ہے رحمت سے. اگر کشکول ٹوٹا ہو تو وہ بھرتا ہے نعمت سے. کبھی ایوب کی خاطر زمیں چشمہ ابلتی ہے. کہیں یونس کے ہونٹوں پر اگر فریاد اٹھتی ہے, کسی بنجر جزیرے پر ایک ایسی بے لکتی ہے. جو سایہ بھی ہے پانی بھی, علاج ناتوانی بھی. کبھی مایوس مت ہونا. تمہارے دل کی ٹیسوں کو, تمہارے دل کی ٹیسوں کو یوں ہی ڈھلنے نہیں دے گا. تمنا کا دیا آسم کبھی بجھنے نہیں دے گا. کبھی وہ آس کا دریا کہیں رکنے نہیں دے گا. کبھی مایوس مت ہونا, کبھی مایوس مت ہونا. جب اس کے رحم کا ساگر چھلک کے جوش کھاتا ہے, کہر ڈھہتا ہوا سورج یکایک کانپ جاتا ہے. ہوا اٹھتی ہے لہرا کر, گھٹا سجدے میں گرتی ہے. جہاں دھرتی ترستی ہے وہیں رحمت برستی ہے. ترستے ریگزاروں پر ابر بہ کے ہی رہتا ہے. نظر وہ اٹھ کے رہتی ہے, کرم ہو کے ہی رہتا ہے. امیدوں کا چمکتا دن امر ہو کے ہی رہتا ہے. کبھی مایوس مت ہونا,
कभी मायूस मत होना। अगर आपको हमारी बातें अच्छी लगती हैं तो हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर मेरी आईडी को फॉलो कीजिए। बंदा ना चीज को उजैर रशीद कहते हैं।